بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، میں جو پڑھا رہا ہوں وہ پڑھ لیجئے. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش العظیم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ دعا الگ الگ جملوں کے ساتھ مقبول ہے، اور بہت حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا پڑھتے تھے. کبھی نامناسب حالات آتے ہیں جیسے داڑھی پر ہاتھ پھیرتے تھے اور یہ پڑھتے رہتے تھے. تو یہ دعا پڑھنے کا بھی اہتمام کیجیے. چونکہ یہ سبق سمندر میں سے دے رہا ہوں، اس لیے میں ایک دعا اور پڑھا رہا ہوں جس کا تعلق سمندر سے ہے. پڑھیے میرے ساتھ، بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ان دعاؤں کا پڑھنے کا بہت اہتمام کیجیے، پڑھ لیجیے، پڑھوا لیجیے، آگے بھیج دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخر دعوانا ان